یہ اجوا نمکین ڈش ہے، اس میں ساری مطلب ہم نے آئٹم نمکین رکھے ہوئے ہیں۔ یہ بلوچستان کی روایتی ڈش ہے۔ میں ظفر خان، بن 3-4 سالوں سے اسی ہوٹل میں میں بطور مینیجر کام کر رہا ہوں۔ اور ربز یہ ہے، پورا ران ربز ہے، یہ بکرے کا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے ساتھ نمکین کڑھائی ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ بیف کباب ہے اور کابلی پلاؤ ہے۔ افغانی بوٹی ہوتی ہے اس میں نمکین، اور یہ مٹن دمبے کا جو ایک چکی ہوتی ہے وہ بھی ساتھ ہوتی ہے۔ اس میں لیمن کا جوس ہوگا اور پیاز کا جوس ہوگا، اسی میں یہ نمک وغیرہ ملا کے 1.5-2 گھنٹے اس کو ڈی فریزر میں رکھیں گے۔ اس کے بعد پھر جا کے اس کو سٹیم کریں گے، سٹیم میں بھی 3 گھنٹے لگیں گے۔ یہ ہم نے ایک نئی ڈش نکالی ہے، نمکین ڈش، زیادہ اب لوگوں کے ذہنوں میں آ چکا ہے، بہت لذیذ، اور عید پہ اس کی خاص ڈیمانڈ ہے، اور لوگ اگر اپنا بھی مطلب گوشت لائیں اور اپنا یہ لائیں تو وہ سہولیات بھی ہمارے پاس ہیں کہ ہم ان کو بنا کے پکا کے یہ دے سکتے ہیں۔